बहुत ही खूबसूरत अंदाज में जनाब ईद अंजम साहब, चूँकि रबीउल अव्वल का महीना था इसी मुनासबत के हवाले से मैं ये चाह रहा था कि मौजू की मुनासबत के हवाले से तरतीब के साथ जैसे सना खान आए मैं उसी हिसाब से आपके सामने नकाबत के अंदाज में भी अशार भी मौजू के हवाले से आपके सामने पेश करूँ। तो आइए, मैंने जनाब उमर फारूक अंजुम साहब को दावत है, नात देनी है। उससे पहले शान सहाबा की इब्तदा करते हैं, लेकिन हुजूर के पहले यार यारे गार यारे मज़ार से। कुरान में एक मकाम में आता है, असा यब असा रब्बु का मकाम महमूदा, ए करीम है कि मकाम महमूद वो मनसब है, वो जगह है जहाँ पे कल क़यामत के दिन मेरे आका आपके आका बैठ कर उस मनसब पर उम्मत के लिए शफात की दुआ फरमाएंगे, और अल्लाह ताला वो मनसब वो मकाम हमारे आका को अता फरमाएंगे। और ये वो तवज्जो है आप सबकी, तवज्जो है ना। हाँ, मैं बात समझाने लगा हूँ, शान सिद्दीक़ अकबर मैं आपको बताने लगा हूँ कि मकाम सिद्दीक़ अकबर क्या है। उस जगह पर, उस मकाम पर मेरे आका बैठेंगे, वो मकाम है मकाम महमूद। अब तक उस जगह पर कोई नूरी नहीं बैठा, कोई बशर नहीं बैठा, कोई जिन नहीं बैठा, किसी ने उसको छुआ तक नहीं है। वो कयामत आएगी, मेरे आका ही उस मनसब पर बैठेंगे। और मेरे आका ने फरमाया भी है कि वो मकाम वो जगह अल्लाह ताला मुझे ही अता फरमाएंगे। और ये हम नमाज के अजान के बाद जो दुआ मांगते हैं, तो वो मकाम महमूद, महमूद है अल्लाह का नाम, तारीफ किया गया, यानी कि उस जगह की तारीफ हो रही है और होती रहेगी, कयामत तक होती रहेगी उस जगह की तारीफ जहां पे मेरे आका ने अभी बैठना है बैठे नहीं, बैठना है बैठे नहीं। कयामत आई नहीं, कयामत आएगी, रोजे महशर लगेगा, अदालत लगेगी, मेरे आका उस मनसब पर बैठेंगे, अभी बैठे नहीं उस मनसब पर बैठेंगे। अल्लाह ने 1400 साल पहले कुरान में फरमा दिया, वो जगह मकाम महमूद है जो जगह मोहम्मद मुस्तफा से मनसूब है, अभी मनसूब हुई है। हुजूर बैठे, बोलो बैठे, और जिस जगह पे बैठे नहीं, कयामत आई नहीं, अल्लाह उसे कुरान मजीद में मकाम महमूद कह रहा है, और 1400 साल से उस जगह की तारीफ हो रही है। लोधरा वालों में आपसे पूछता हूँ, हिजरत की रात जिस सिद्दीक के कंधों पे बैठ के गए, उस सिद्दीक की अजमत का मकाम क्या होगा? अभी बैठे नहीं वो मकामे महमूद, और जिस पर बैठ गए, जिस पर बैठ गए उस जगह की, उस उन कंधों, शान सिद्दीक के अकबर पे कुर्बान में, शान सिद्दीक के अकबर पे कुर्बान में, शान सिद्दीक के अकबर पे कुर्बान में, राजदारे रिसालत की क्या बात है? जड़े नहीं बोले तो आटी भी क्या बात है? यकीन करें, मैं बीमारी की हालत में, बुखार है मुझे, एक हफ्ता से बुखार है और मैं उस हालत में हूँ। मैंने आपको बताया नहीं है, आप कहेंगे मौलवी नखरे करते हैं, नखरों वाली बात नहीं है। उसके बावजूद भी मैं आपको महसूस नहीं होने दे रहा, और आप तुझे होने नाली थक गए हो, क्या बात है? सिद्दीक अकबर की बात कर रहा हूँ मैं यार, शान सिद्दीक सहाबा वाले बोलेंगे, शान सिद्दीक अकबर पे कुर्बान में, राजदारे रिसालत की क्या बात है? शान सिद्दीक अकबर पे कुर्बान में, राजदारे रिसालत की क्या बात है? जिसको सिद्दीक है खुद खुदा ने कहा, उस सरापा सदाकत की
کی کیا بات ہے؟ کون صدیق؟ کملی والے کی جس کو رفاقت ملی، سب صحابہ کی جس کو امامت ملی، سب سے پہلے ہے جس کو خلافت ملی، تیرے تخت خلافت کی کیا بات ہے؟ غار ہے یا کہ جنت کی گلزار ہے؟ ایک طرف مار ہے، ایک طرف جار ہے، زہر پاؤں میں، زانوں پہ دلدار ہے، تیری صدیق قسمت کی کیا بات ہے؟ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، عظمت مصطفیٰ، عظمت سیدنا صدیق اکبر، تیری صدیق قسمت کی کیا بات ہے؟ پہلو محمد میں جو دربار بنا ہے، پہلو محمد میں جو دربار بنا ہے، وہ سوئے ہیں پہلو مصطفیٰ میں، وہ حضور کے پہلو میں سوئے ہیں۔ اکثر ہم پنجابی میں کہتے ہیں سجے کھبے، وہ سجے کھبے نہیں سوئے، دائیں بائیں نہیں سوئے، ترتیب کے ساتھ سوئے ہیں، پہلے حضور لیٹے ہیں، پھر جناب سیدنا صدیق اکبر لیٹے ہیں، پھر فاروق اعظم لیٹے ہیں۔ اللہ نے انعام بھی تو ترتیب کے ساتھ کیا ہے نا، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ۔ ہائے ہائے، وَالشُّهَدَاءِ، فاروق اعظم شہید ہے نا، انعام کی ترتیب بھی تو اللہ نے ایسے فرمائی نا، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ، وہ ترتیب کے ساتھ سوئے ہیں، سچے کھپے نہیں سوئے، ترتیب کے ساتھ سوئے ہیں، ترتیب کے ساتھ۔ ایک آپ کو بات بتاؤں، ایک علامہ صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں، مثال دیا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں ایک چودھری صاحب تھے میرے دوست، صحابہ والوں تڑپ جائیے گا جملہ اور بات سن کے، چودھری صاحب میرے دوست تھے، میں ان سے ملنے کے لیے گیا ان کے گھر، جب ان کے گھر پہنچا نا، دروازے پہ کتا ایک باندھا ہوا تھا، کتا، تو میں جب وہاں پہنچا تو وہ کتا مجھے بھونکنے لگا، وہ کتا مجھے بھونکنے لگا۔ وہ مولانا کہتے ہیں میں نے اسے کہا کہ کتے میں عالم ہوں، وہ مثال کے ساتھ بات کو سمجھانا چاہ رہے تھے، میں عالم ہوں۔ کتے نے اپنی زبان میں جواب دیا میں عالموں کو زیادہ بھونکتا ہوں۔ اتو ڈب گئی ہے، میں عالموں کو زیادہ بھونکتا ہوں۔ مولانا کہتے ہیں میں نے پتھر اٹھایا کہ کتے کو ماروں تاکہ بھونکنا بند کرے، کیونکہ کتے کی فطرت میں ہے بھونکنا۔ مولانا یہ پتھر اٹھایا، کہتے ہیں میں نے پتھر اٹھایا، اس نے زور لگایا ادھر سے، اس کے گلے میں زنجیر تھا، وہ نکل گیا اور وہ میری جانب لپکا، دوڑا مجھے کاٹنے کے لیے، دوڑا، اور اتنی دیر میں میرا دوست چودھری صاحب دروازہ اس نے کھولا، جب دیکھا کہ کتا میرے دوست مولانا کو کاٹنے کے لیے آ رہا ہے، اس نے دوڑ کے مجھے اپنے سینے سے لگا لیا، گلے سے لگا لیا۔ وہی کتا جو کاٹنے کے لیے آ رہا تھا وہ ہمارے ساتھ پیار کرنے لگ گیا، کھیلنے لگ گیا، کھلاڑیاں کرنے لگ گیا۔ مولانا کہتے ہیں میں بڑا پریشان، لودرا والو اگر تم نہ بولے ساری زندگی تمہیں دکھ رہے گا، اگر آپ نہ بولے مجھے بھی فیصلہ بعد تک دکھ رہے گا۔ پتہ نہیں کن لوگوں میں جملہ میں کہہ گیا میں نے۔ مولانا کہتے ہیں میں نے پوچھا چودھری صاحب آپ کے آنے سے پہلے یہ کتا مجھے کاٹنے کے لیے آ رہا تھا، بھونک رہا تھا، جب آپ نے سینے سے لگایا ہے، پہلو میں سینے سے لگایا ہے، یہ پیار کر رہا ہے، کھلاڑیاں کر رہا ہے۔ چودھری صاحب کہتے ہیں مولانا یہ کتا ضرور ہے مگر اتنی سمجھ اسے بھی ہے، جو سائیں کے بازوؤں میں ہو انہیں بھونکا نہیں کرتے۔ وہ پہلو مصطفیٰ میں سوئے ہیں، اپنے گھر میں تو نہیں سوئے، وہ تو مصطفیٰ کے گھر میں سوئے ہیں۔ اپنے گھر میں سوئے ہوتے تو جو مرضی کہتا، مصطفیٰ کا تو لحاظ کر۔ وہ تو تیرے گھر میں اگر کچھ مہمان آ جائے